بهم إلى إعلاء كلمة الرحمن. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک صلی اللہ جنابِ صدرِ ذی وقار مخدومی و محترمی حضرت العلام علامہ سعادت علی صاحب قادری، میرے مسلمان بزرگوں، عزیزوں، دوستوں، میری پاک دامن ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، السلام علیکم. حضرات گرامی، میں راٹرڈیم کے احباب کی دعوت پر 6 ہفتوں کے لیے ہالینڈ حاضر ہوا ہوں. میری یہ خوش نصیبی خوش بختی ہے کہ آج اہل سنت و جماعت کے مایا ناز عالم، دانشور، خطیب، مفتی اور ایک عظیم مقرر حضرت علامہ سعادت علی سے شرف ملاقات نصیب ہوا. تقریر کرنا میرا مقصد نہیں تھا، یہ تو آپ کا کرم ہے. آپ نے فرمایا کہ آج جلسہ بھی ہے، آپ آ جائیں تو آپ کی تقریر بھی سن لیں گے. میری خوش نصیبی یہ ہے کہ میں نے آپ کا نہایت مدلل اور مفصل بیان، دعا کے موضوع پر کوئی بات آپ نے تشنا نہیں چھوڑی اور بہترین آپ نے خطاب فرمایا ہے. آپ کی دعاؤں کو حاصل کرنے کے لیے چند باتیں میں گوش گزار کروں گا، اس کے بعد میں نے راٹرڈیم واپس جانا ہے. زیادہ دیر میں خطاب نہیں کروں گا. آپ سے گزارش ہے کہ میری معروضات کو توجہ کے ساتھ سنیے گا. عزیزان گرامی، یہ دور ہے سائنس کا. سائنس کی ایجادات، سائنس کی انوینشنز، سائنس کے میریکلز، سائنس کے جن محیر العقول ایجادات آج جب دیکھتے ہیں، عقل حیران ہوتی ہے. نت نئی ایجادات آپ دیکھتے ہیں. لیکن عزیز عالمن، میں جب کسی سائنس کی ایجاد کو دیکھتا ہوں تو میری نگاہ سید عالم محمد الرسول اللہ کی طرف جاتی ہے. پاس ماں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، زمانہ جوں جوں ترقی کر رہا ہے، سائنس جوں جوں ترقی کر رہی ہے، الحمدللہ ہمارے اسلام پر خدا تعالی تصدیق کی مہرے ثبت فرما رہا ہے. ہمارے عقیدے، ہمارا مذہب، ہمارا دین، ہمارے نظریات، رسول کریم کے فرمودات، حضور کے معجزات، سائنس پریکٹیکلی ثابت کر رہی ہے کہ اے غلام محمد، کملی والے کے کسی کمال پر تو شبہ نہ کرنا. سائنس نے ثابت کر دیا
کہ رسول کریم کے جو جو بھی معجزات تھے برحق تھے، ان میں شبہ کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ دیکھیے یہ ٹیپ ریکارڈر آپ کے سامنے ہے، سائنس کا ایک آپ کی کہنے کے ہلکا سا ایک کمال اس زمانے میں۔ سائنس نے پلاسٹک کو زبان دے دی، سائنس نے ریڈیو کو زبان دے دی، سائنس دانوں نے ٹیلی ویژن کو زبان دے دی، سائنس دانوں نے ٹیلی فون کو زبان دے دی، پلاسٹک بولنے لگا، ٹیپ کا فیتا بولنے لگا۔ یہ تو ہے سائنس کا کمال، لیکن عزیزان من 14 صدیوں پہلے دیکھیے، آج سائنس نے ٹیپ کو زبان عطا کی ہے، آج سائنس نے ٹیلی فون کو بولنا سکھا دیا، 1400 سال پہلے محمد نے پتھروں کو بولنا سکھا دیا۔ پتھر بولے سنگ ہا اندر کفے بو جہل بود، وہ لے کے آیا وہ پتھر، یوں مٹھی میں لے کے آیا ابو جہل۔ رومی کہتے ہیں وہ حضور کو دیکھ کے کہنے لگا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رسولی چیست در دستم نہا، گر رسولی چیست در دستم نہا، تو خبر داری ز سر لا مکان۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ کے رسول ہے تو بتائیے میری مٹھی میں کیا ہے۔ یہ ابو جہل نے سو، یہ ابو جہل کو بھی پتا تھا کہ رسول کہتے ہی اس کو ہے جو چھپی ہوئی چیز بتا دیتا، کیا ہے میری مٹھی میں؟ حضور مسکرائے، سرکار نے فرمایا ابو جہل یہ پوچھ رہا ہے کہ میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے، کیا ایسا نہ ہو جائے کہ تیری مٹھی میں جو چیز ہے وہ بتائے کہ میں کیا ہوں، میں کون ہوں؟ اس نے کہا جیسے آپ پسند کریں۔ تو رومی نے کہا لا الہ گفت الا اللہ گفت لا الہ گفت الا اللہ گفت گوہر دریائے الا اللہ سفت۔ تو ابو جہل کی مٹھی کے کنکروں نے محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ تو بتائیے حضور کے اس معجزے کو سن کر اگر کوئی انکار کرے تو ٹیپ ریکارڈر بول کر کہے گی کہ اگر سائنس کی ایجاد ٹیپ بول سکتی ہے تو محمد کے لیے پتھر کیوں نہیں بول سکتی۔ اپنی ایک مشکات کی حدیث اسی سلسلے میں، مولا علی روایت کرتے ہیں، سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں میں حضور کے ساتھ ظہر کی نماز پڑھ کر مدینے سے باہر نکلا، سرکار قیلولہ فرمانے کے لیے ایک نخلستان میں تشریف لے گئے۔ سیدنا علی کہتے ہیں حضور آگے آگے، میں حضور کے پیچھے پیچھے، حضور کا غلام، سرکار کے ساتھ ہم میں چلا جا رہا ہوں۔ سیدنا علی کہتے ہیں ما لقینی شجر ولا مدر ولا جبل الا قال السلام علیک یا رسول اللہ۔ سیدنا علی کہتے ہیں میں نے رستے میں دیکھا جو پتھر نظر آیا، جو ریت کا ڈھیلا نظر آیا، جو درخت نظر آیا، میں نے اپنے کانوں سے سنا اور ریت راہیں پکار رہی ہیں، ریت کے ڈھیلے کہہ رہے ہیں، وہ درخت کہہ رہے ہیں السلام علیکہ یا رسول اللہ، حضور کو سلام کہہ رہے ہیں۔ اس موجزے کا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟
آج ٹیپ بول رہی ہے، آپ ٹیلی فون میں باتیں کرتے ہیں، 14 صدیوں پہلے محمد الرسول اللہ کو پتھروں نے سلام کہا۔ اب دیکھیے، میں نے جب یہ امریکنز نے دعویٰ کیا کہ ہمارا انسان چاند پہ اترا ہے، تو یہ دیکھیے سائنس کے کمالات، سائنس اسلام کی کتنی خدمت کر رہی ہے۔ ہم تو نالائق ہیں نا، مسلمان آپس میں لڑتے جھگڑتے ہیں، ہمیں تو اس بات سے ہی فرصت نہیں۔ پاسپورٹ مل گئے کعبے کو سلم خانے سے، جو کام مسلمانوں کو کرنا تھا خدا تعالیٰ غیروں سے لے رہا ہے۔ چاند پہ جب اترا پہلا انسان بقول ان کے آرمسٹرانگ، امریکن تھا، نیل آرمسٹرانگ چاند پر جب اترا، میں نے ساری مدار میں پڑھا، نیل آرمسٹرانگ کے دل کی جو دھڑکن تھی، سٹروک، اس کے دل کی سٹروکس تیز ہونے، اس کا دل تیزی سے چلنے لگا۔ آپ کہہ سکتے ہیں وہ خوشی تھی اس کو، یا حیرت تھی، یا خوف تھا، یا ڈر تھا، جو بھی تھا، چاند پہ اترا تو اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اب نارمل، آپ کہہ سکتے ہیں کہ نارمل حالت نہیں تھی، تیزی سے دل چلنے لگا۔ 2.5 لاکھ میل دور ہے سائنسدانوں کے کہنے کے مطابق چاند زمین سے، 2.5 لاکھ میل کی دوری ہے۔ تو آرمسٹرانگ کے دل کی جو سٹروکس تھی، امریکنز نے کہا کہ ہم نے زمین پر اس کے دل کی دھڑکنوں کو ریکارڈ کر لیا، اس کا دل اتنی سپیڈ سے چل رہا ہے، فی سیکنڈ اتنی سٹروکس پڑ رہی ہے، وہ چاند پہ اس کا دل دھڑک رہا ہے آرمسٹرانگ کا، اور زمین پر سائنس دان اس کے دل کی دھڑکنوں کو کاؤنٹ کر رہے ہیں، ریکارڈ کر رہے ہیں، نوٹ کر رہے ہیں۔ یہ تو ہے نا سائنس کا کمال۔ اب سنیے محمد رسول اللہ کا کمال۔ حضور فرماتے ہیں معراج کی رات، بلال حبشی سے حضور نے فرمایا، رسول کریم نے فرمایا، بلال حبشی، میں جنت الفردوس میں چہل قدمی فرما رہا تھا، میں جنت میں سیر کر رہا تھا، انی سمعت طفلا علیک یا بلال فی الجنہ۔ اے بلال، تو مکے میں چل رہا تھا، میں جنت میں چہل قدمی کر رہا تھا، بلال حبشی، تیرے قدموں کی چاپ، تیرے قدموں کی آواز، تیرے چلنے کی آواز، تو مکے میں چل رہا تھا، میں جنت کی سیر کر رہا تھا، تیرے قدموں کی آواز میں جنت الفردوس میں سن رہا تھا۔ تو اب اس کا انکار کر سکتے؟ اگر وہ مسلمان ہو کے انکار کرے گا تو وہ اعلی حضرت والی بات، ارے تجھ کو کھائے کبھی سکر، تیرے دل میں کس سے بخار ہے؟ اگر امریکنز چاند سے دھڑکنوں کو سن سکتے ہیں، اگر سائنسی آلات میں یہ کمال ہے کہ 2.5 لاکھ میل دور کی آواز کو وہ سن سکتے ہیں، تو گنبد خضرا کا مکین، اے مسلمانوں، ڈن ہے کہ مسلمانوں، تمہارے دل کی دھڑکنوں کو گنبد خضرا والا سنتا ہے۔ اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی، امام اہل سنت، مجدد میت ثابتہ، اعلی حضرت نے فرمایا، فرماتے ہیں، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، حضور کے گوشے مبارک، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لال کرامت پہ لاکھوں سلام، کان لال کرامت پہ لاکھوں سلام۔ حضور فرماتے ہیں، انی سمعت طفلا علیک یا بلال فی الجنہ، بلال جنت الفردوس میں میں تیرے قدموں کی چاپ سن رہا تھا۔ یہاں ایک یہ بات بھی ظاہر ہوئی
یہ کتنا لجپال آقا ہے، یہ کتنا بندہ نواز آقا ہے کہ جنت میں جا کر بھی دھیان اپنے غلاموں کی طرف رکھتا ہے، اس کا دھیان معراج کی طرف ہے۔ اب سنیے معراج کی روایت، رسول کریم فرماتے ہیں جنت الفردوس میں حضور سے اللہ نے فرمایا، یا رسول اللہ جنت ملاحظہ فرمائیے، جنت کی سیر کیجیے۔ حضور فرماتے ہیں میں جنت الفردوس میں چہل قدمی کر رہا تھا، رسول کریم کو حور کار افانت پیش کر رہی ہے، حور و غلمان کی دو رویا قطاری رسول کریم کو سلامیاں دے رہی ہے۔ فلک بھر کیوں سجایا جا رہا ہے، فلک بھر کیوں سجایا جا رہا ہے، یہ جنت کی آرائش، یہ حوروں کی زیبائش، آج جنت جگمگ جگمگ کر رہی ہے، یا اللہ جنت میں رونقیں کیوں ہیں، فلک بھر کیوں سجایا جا رہا ہے، فلک بھر کیوں سجایا جا رہا ہے، آواز آئی کوئی مہمان بلایا جا رہا ہے، کوئی مہمان بلایا جا، کوئی مہمان بلایا جا رہا ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں جنت الفردوس میں سیر کر رہا ہوں، اچانک حوروں کی سرکار یوں دست بستہ حضور کے سامنے، وہ غلمان حوروں کی سرکار کھڑی ہو گئی۔ السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام و السلام علیکم یا حبیب اللہ، قربان یا رسول اللہ تیری عظمت کے نثار۔ حضور نے فرمایا میرے راستے میں کیوں آئی ہو؟ تو سنیے حوروں کو کوئین جنت کی کوئین کہنے، حوروں کی ملکہ کہنے لگی، اے آقا یا رسول اللہ آج کی رات آپ مہمان عرش ہیں، یا رسول اللہ مالک رکاب امم ہیں، تاجدار عرب و عجم ہیں، آج معراج کے دولہ اور نوشہ بنے ہیں، یا رسول اللہ تیرے قدموں کا صدقہ، آپ بھی سردار میں بھی سردار، یا رسول اللہ آپ ساری کائنات کے سردار ہیں، میں جنت کی حوروں کی سردار ہوں، لیکن یا رسول اللہ اس وقت میں سردار بن کر نہیں آئی، میں ملکہ بن کر نہیں آئی، میں کوئین بن کر نہیں آئی، کملی والے تیری گلی کی منگتی بن کر آئی ہوں، تیری کنیز بن کر آئی ہوں، تیری سائلہ بن کر آئی ہوں، تیری پردہ بن کر آئی ہوں، یا رسول اللہ میں سوال کرنے لگی ہوں، مجھے خالی نہ لوٹانا۔ حضور فرماتے ہیں میں نے فرمایا مانگ کیا مانگتی ہے، تو سوال کر۔ اب حدیث سنیے، حضور فرماتے ہیں اس حور نے مجھ سے یہ کہا، اب اس کا سوال بھی نیچر کے مطابق تھا، وہ جو فطرت تھی عورت کی فطرت، ایسا تجھے خالق نے ترانار بنایا، یا رسول اللہ ایسا تجھے خالق نے ترہدار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دینار بنایا، اور کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، اور کونین کی خاطر تجھے سرکار بنایا، کونین کی خاطر تجھے ایسا تجھے خالق نے ترہدار بنا، یا رسول اللہ میں تیری نوکر، میں تیری کنیز، میں بندی، میں یا رسول اللہ سوال کرنے آئی۔ حضور نے فرمایا مانگو کیا سوال کرتی ہو؟ حوروں کی سردار نے عرض کیا، آج کی رات یا رسول اللہ تیری زلفوں کی رونق، تیرے مکھڑے کی چمک، یا رسول اللہ چاند شرما رہا ہے،
آج آپ امام الانبیاء بن کر آئے ہیں، مہمان عرش بن کر آئے ہیں، یا رسول اللہ مجھے اپنے حسن کی صفات عطا فرمائیں۔ ابھی ایک سوال دیکھیے اس کا، جنت میں کسی چیز کی کمی نہیں، یا رسول اللہ میں تو کوئین ہوں جنت کی، اپنی بیوٹی کی زکات خیرات عطا کریں۔ یہ سوال تھا اس کا، یا رسول اللہ جلوے تیرے آہوں ہو گئے، جلوے تیرے آہوں ہو گئے، جلوے تیرے آہوں ہو گئے، دو جہاں غلام ہو گئے، دو جہاں غلام ہو گئے، عرش فرش لوح قلم، عرش فرش لوح قلم، سارے تیرے نام ہو گئے، سارے تیرے نام ہو گئے، آپ کا دیا جو واسطہ، یا رسول اللہ آپ کا، ابھی علامہ فرما رہے تھے دعا مانگو تو حضور کا واسطہ دے کر، آپ کا دیا جو واسطہ، میرے سارے کام ہو گئے، میرے سارے کام ہو، مقتدی ہے سارے انبیاء، مصطفیٰ امام ہو گئے، مصطفیٰ امام ہو گئے، مصطفیٰ امام ہو۔ خیر دوستو، بعد میں اور کر رہا تھا، سائنس کی باتیں ہیں۔ میں نے حال ہی میں ایک مضمون پڑھا، شاید آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا، کہ یہی پہلا انسان جو چاند پہ اترا، آرمسٹرانگ قاہرہ کا دورہ کر رہا تھا، ایک یونیورسٹی میں گیا، اس نے اذان کی آواز سنی، گائیڈ سے پوچھا بھائی یہ آواز کیا ہے، اذان کی آواز تھی، گائیڈ نے کہا جناب یہ ہے کال آف پریئر، اذان ہے، نماز کی آواز ہے۔ تو آرمسٹرانگ نے کہا کہ بھائی اگر یہ کال آف پریئر ہے تو مجھے کلمہ پڑھا کر محمد کا غلام بنا۔ ہے نا تعجب کی بات، چاند پہ اترنے والا انسان جس نے سب سے پہلے چاند پہ قدم رکھا وہ محمد عربی کا غلام بن چکا ہے، مسلمان ہو گیا۔ نہ کوئی مناظرہ ہوا، نہ کوئی اس نے لیکچر سنا، نہ اس نے کوئی واعظ سنا، یا کوئی مجادلہ ہوا، اجلال آپ نے اسلام کیوں قبول کیا؟ تو آرمسٹرانگ نے کہا جب میں چاند پہ اترا تھا مجھے کچھ آوازیں آئیں، میں نے کچھ آوازوں کو سنا، زمین سے رابطہ کیا تو زمین والوں نے کہا کہ آرمسٹرانگ یہ تیرا واہمہ ہے، تو حیرت میں، خوف میں، وہم میں مبتلا ہے، چاند پر آواز نہیں ہو سکتی کیونکہ چاند پر ہوا نہیں، جہاں ہوا نہیں وہاں آواز نہیں۔ آرمسٹرانگ کہتا ہے ریپیٹڈلی، بار بار میں سنتا ہوں، تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد سنتا ہوں، زمین والے کہتے ہیں تو پاگل ہو گیا ہے، چاند پر آواز نہیں ہو سکتی۔ جب میں زمین پہ آیا سائنسدانوں نے مجھے مذاق کیے، کہنے لگے تو پاگل پڑھا لکھا انسان ہو کر وہم میں پڑ گیا۔ آرمسٹرانگ کہتا ہے جب میں نے قاہرہ سے اذان کی آواز سنی ہے تو خدا کی قسم یہ وہی آواز ہے جو میں چاند پہ سن رہا تھا، چاند پر یہی آواز ہے۔ تو بتائیے یہ سائنس کی ترقی، سائنس کے کمالات دن بدن محمد الرسول اللہ کے اسلام کو مضبوط سے مضبوط تر کرتے چلے جا رہے ہیں۔ دیکھیے سائنسدان کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ رفتار اس کی لائٹ کی ہے، سپیڈ لائٹ کی، الیکٹرک بجلی، روشنی کی رفتار دنیا کی ہر چیز ہر رفتار سے زیادہ ہے، لائٹ سب سے زیادہ تیز رفتاری سے سفر کرتی ہے۔ اور سائنسدانوں نے یہ بھی کہا کہ کئی ستارے ایسے ہیں جب سے یہ زمین خدا نے پیدا کی ہے ان ستاروں کی لائٹ زمین پر سفر کر رہی ہے،
زمین کی طرف جرنی کر رہی ہے، ابھی تک ان کی روشنی زمین تک نہیں پہنچ سکی. اب اندازہ کریں وہ کتنی دور ہوں گے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، وہ ستارے کتنے دور ہوں گے جن کی روشنی ابھی تک زمین تک نہیں پہنچ سکی. اگر یہاں محمد عربی کا کمال بھی دیکھیے کہ سب سے زیادہ رفتار اس لائٹ کی 23,000 میل پر سیکنڈ اس کی رفتار ہے، اور ان کی لائٹ ستاروں کی ابھی تک زمین تک نہیں پہنچ سکی. تو میں قربان جاؤں اس ستارے پر جو معراج کی رات حرم کعبہ سے اٹھا. وہ ستارہ آمینہ کا نام حرم کعبہ سے اٹھا، یہ نظام شمسی، یہ آفتاب، یہ ماہتاب، یہ نظام شمسی، یہ سمرد، یہ عطارد، یہ مشتری، یہ تمام سیارے مصطفیٰ کی گرد سفر بن گئے. ستارے نیچے رہ گئے، آمینہ کے لال اوپر چلے گئے، اور رفتار کا عالم یہ ہے بستر بھی گرم تھا، کنڈی بھی ہل رہی تھی، گئے بھی اور مصطفیٰ تشریف بھی لے آئے. یہ جتنی رفتاریں ہیں دنیا کی، معراج کی رات محمد عربی کی سپیڈ کے سامنے مان پڑ گئی. جب ہی تو قرآن میں اللہ نے فرمایا، اللہ کریم نے فرمایا ون نجمی اذا ہوا، تاروں کی رفتار تو بڑی ہے، ان کی روشنی کی رفتار تو بہت ہے، سیارے بڑی تیزی سے گردش کرتے ہیں، لیکن اللہ فرمایا ون نجمی اذا ہوا، قسم ہے اس ستارے کی، قسم اس تارے کی جو نیچے اترا معراج کی رات آمینہ کا نام محمد الرسول اللہ، قسم ہے اس تارے کی جب وہ نیچے اترا اذا ہوا، دنیا کی رفتاریں، یہ روشنی کی رفتار ابھی تک زمین تک نہیں پہنچ سکی، لیکن آمینہ کے لال محمد الرسول اللہ زمین سے پرواز کر کے بیت المقدس بھی آئے، پہلے آسمان پر بھی آئے، دوسرے آسمان پر بھی آئے، تیسرے آسمان تک پہنچے، پھر سدرت المنتہا، پھر لا مکان کی دنیا، پھر وہاں سے زیارت کر کے زمین پر تشریف لے آئے، بستر بھی گرم تھا، کنڈی بھی ہل رہی تھی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت اللہ اکبر. یہ کہکشاں سنیے اب عشق والوں کی باتیں. چاند سے یہ مٹی لے کر آئے رشین، صدیوں کی ترقی کے بعد کچھ روڑے لے لیے، کچھ پتھر لے لیے، اور اس پہ اب ایکسپیریمنٹس تجربے ہو رہے ہیں. معراج کی رات یہ چاند محمد مصطفیٰ کے قدموں کو چوم رہا تھا. یہ کہکشاں، یہ ستاروں کی لکیر، یہ کہکشاں محمد عربی کے براق کے قدم چوم رہے تھے. ظفر نے کہا کہ ماہو انجم نے سرے راہ بچھا دی آنکھیں، کہکشاں جلوہ فشاں ہے کہ اسی رستے سے ہونے والا ہے محمد کا گزر آج کی رات. اور کہکشاں جلوہ فشاں ہے کہ اسی رستے سے ہونے والا ہے محمد کا گزر آج کی رات. اور ماہ انجم نے سر راہ بچھا دی آنکھیں، کیونکہ ہے ناقہ اسرا کا سفر آج کی رات. اور چھپ کے بیٹھا ہے سر شام کسی گوشے میں، چھپ کے بیٹھا ہے سر شام کسی گوشے میں، تاب نظارہ نہیں رکھتا قمر آج کی رات، تاب نظارہ نہیں رکھتا قمر. اور اقبال نے
وہ جو مشرق کا فلسفر کہہ لیں، تھنکر جسے کہتے ہیں، شاعر مشرق، حکیم الامت، پاکستان کی وہ شخصیت جس پر پاکستانی فخر کرتے، اقبال، قومی شاعر پاکستان کا، اقبال نے کہا کہ اختر شام کی آتی ہے فلک سے آواز، سجدہ کرتی ہے سحر جس کو وہ ہے آج کی رات، اور رہے یکدم ہے ہمت کے لیے عرش بری. اگر ہمت ہو تو عرش تو ایک قدم کا راستہ ہے، رہے یکدم ہے ہمت کے لیے عرش بری، رہے یکدم ہے ہمت کے لیے عرش بری. کہہ رہی ہے یہ مسلمان سے معراج کی رات، کہہ رہی ہے یہ مسلمان سے معراج کی. میں عرض کر رہا تھا حوران بہشتی کی سردار نے عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے اپنے جلووں کی صفا عطا فرمائیے، اپنے حسن کی خیرات عطا فرمائیے. یا رسول اللہ میں تیری کنیز، تیری بردی نوکر بن کر آئی ہوں. حضور نے فرمایا تو دستے طلب دراز کر میں تجھے خیرات دیتا ہوں. یہ نہیں خیرات، میرے حسن کی خیرات قربان یا رسول اللہ تیرے کرم کے صدقے. حضور کی رحمت دیکھیے، حسن کی خیرات، جلووں کی زکات مانگی. حضور نے فرمایا اے حوروں کی سردار، میں تجھے اپنے جلووں کی خیرات عطا فرماتا ہوں، جاؤ تجھے میں نے اپنا حبشی بلال عطا فرمایا. بلال بلال بلیکنگ کالا بلال، یہ تو کالے گورے کا چکر ہے نا، کہتے بلیکنگ کالا رنگ جو ہے یہ نفرت کا رنگ ہے، یہ جو غلام ہیں یہ کھیتی باڑی کریں، یہ ہل چلائیں، یہ ہم یہ دوسرے درجے کے شہری ہیں. کالا بلال، اب پین پکچر جو ہے نا سیدنا بلال کی، کلمی تصویر جو حدیثوں میں آتی ہے، بلال کی تصویر، میانہ قامت بلال، میان درمیانہ قامت، بڑا سر مبارک، گھنگریالے بال، چھوٹی چھوٹی آنکھیں، موٹے موٹے ہونٹ، کالا رنگ، حسینوں کو دیکھ کر راہ بدلنے والا بلال سید عالم کے ہاتھوں بک گیا، حضور کا غلام بن گیا. اس کا باپ غلام، اس کا تاتا غلام، خاندان غلامہ، یہ غلاموں کا بیٹا، غلاموں کا بھائی، مکے میں آیا، محمد عربی کی کملی میں پناہ مل گئی، رسول عربی کا کلمہ پڑھ لیا. یہ وہ بلال ہے جو امیروں سے نگاہ نہیں ملا سکتا، امیروں سے نظر نہیں ملا سکتا، لیکن حضور کے کرم کا صدقہ معراج کی رات حضور نے اپنے حسن کی خیرات کرا دی. نہ جہاں میں مجھ کو اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، نہ جہاں میں مجھ کو اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں، میرے جرم خانہ خراب کو تیری عفو بندہ نواز میں جا میں نے تجھے بلال عطا فرمایا. بلال لے لے، پوروں کی سردار نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ تو کالے رنگ والے بلال ہیں، ان کی رنگت کالی، وہ غلام بلال. حضور نے مسکرا کر فرمایا تو کہہ رہی ہے بلال کالا ہے، اس کے دل کو نہیں دیکھا، میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ مجھے چھوڑ کر بلال تجھے قبول بھی کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو صبح بلال سے جب بات ہوئی، پھر دیکھی حضور کا یہ بھی ایک عالم دیکھا، کرم کا عالم، حضور کی گریٹنس کا شخصیت، حضور کا کردار. بھائی معراج کی رات خدا کی زیارت کر کے آئے، 1,24,000 میں سے کسی کو یہ مرتبہ نہیں ملا جو حضور کو اللہ نے عطا فرمایا. اتنی بلندی، صبح مکہ معظمہ میں آئے، رات خدا کے مہمان، اللہ کی زیارت کر کے آئے، صبح زمین کے اوپر بیٹھ کر اپنے غلام بلال کے ساتھ کھانا تناول فرمایا. ایک طرف آقا، دوسری طرف بندہ. بلال اور حضور زمین پہ بیٹھے ہیں،
آقا و مولا دونوں اکٹھے کھانا کھا رہے ہیں. تو حضور نے فرمایا بلال رات کی بات ہوئی تھی تو حورم کی سردار نے کہا کہ بلال تو کالا ہے. بلال نے عرض کیا یا رسول اللہ جنت کی کروڑ حورے ایک طرف کملی والے تھے نالین پاک کی وٹی ایک طرف. پور پر آنکھ نہ ڈالے کبھی شہدا تیرا سب سے بیگانہ نہ رہے یار شناسا تیرا اور تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر بھی نہ ڈال تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال چھڑکیاں کھائی کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا یا رسول اللہ تجھ سے سگ سگ سے دل اور در سے ہے مجھ کو نسبت. یا رسول اللہ تجھ سے کتے کو نسبت ہے کہ تیرا کتا اور کتے کو دروازے سے نسبت ہے کہ یہ دروازے میں بیٹھا ہے اور یا رسول اللہ اس دروازے سے مجھ کو نسبت ہے. تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا دورہ تیرا اور اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے. رضا کہتے ہیں یا رسول اللہ جس کتے کے گلے میں پٹا ہونا پٹا اس کو کوئی نہیں مارتا. ادھر ہالینڈ میں تو ویسے کتا مارنا انسان مارنا اتنا جرم نہیں جتنا کتے کو مارنا چاہیے. بندہ مار جائے تو سزا کام ہے کتا مار جائے کتے سے تو طلاقیں ہو جاتی ہیں کتے کے موضوع پر. اتنی ریسپیکٹ ہے کتے کو اس قدر انسانیت کی کیا جانے. وہ جو کتوں سے پیار کرتے ہیں حسن کو آشکار کرتے ہیں عشق کو بے قرار کرتے ہیں قدر انسانیت کی کیا جانے. وہ جو کتوں سے پیار کرتے ہیں کتا لخت جگر ہے صاحب کا اس سے بوسوں کنار کرتے ہیں. تو جناب اعلی حضرت کہتے ہیں کہ جس کتے کے گلے میں پٹا ہوتا ہے نا صاحب کہتے ہیں بھائی یہ صاحب کا کتا ہے اگر یہ مر گیا تو مصیبت پڑ جائے گی. رضا نے کہا کہ اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے اس نشانی کے جو سب ہیں نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہ پٹا تیرا حشر تک میرے گلے میں رہ پٹا تیرا. اور یا رسول اللہ بد صحیح چور صحیح مجرم ناکارا صحیح. یا رسول اللہ میں گناہگار ضرور ہوں مجرم بھی ہوں گناہگار بھی ہوں بد بھی ہوں چور بھی ہوں سب کچھ ہے. بد صحیح چور صحیح مجرم ناکارا صحیح بد صحیح چور صحیح مجرم ناکارا صحیح اے وہ کیسا ہی صحیح ہے تو کریم تیرا اے وہ کیسا ہی صحیح ہے تو کریم تیرا اور تیری سرکار نے لاتا ہے رضا اس کو شفیع. یا رسول اللہ میں اکیلا نہیں آیا ایک سفارشی لے کر آیا ہوں تیری بارگاہ میں سہارا لے کر آیا ہوں تیری سرکار نے لایا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لایا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث میرا غوث ہے کملی والے وہ تیرا بیٹا ہے عبد القادر جیلانی جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا اور حور پر آنکھ نہ ڈالے کبھی شہد. میں تین چار سال کی بات ہے انگلینڈ میں ایک مشن آیا امریکہ سے طالب علم تھے تو لیسٹر میں ٹیچر ٹریننگ کالج ہے انگلینڈ میں جہاں ٹیچر استادوں کو تعلیم دی جاتی ہے تو امریکن تھے وہ وہاں آئے
بلیکی اور مسلمان تھے، ان کے لیڈر کا نام تھا محمد خامس، ہم نے ان مسلمانوں کو چائے سے ان کی توازن کی، انہیں لائبریری میں بٹھایا، میری باتیں چل نکلی، میں نے خامس سے کہا کہ یار تم امریکہ کے رہنے والے ہو، تمہارا رنگ بھی کالا ہے تو تم پیدائشی غلام ہو، تو ہم اخباروں میں پڑھتے ہیں کہ امریکہ میں آج تک کالے کو صدر بننے کا حق نہیں مل سکا، اب تحریکیں چل رہی ہیں، وہاں ایک کینڈیڈیٹ بھی ہے جو کالا امریکہ کا کینڈیڈیٹ بنا ہے، یہ پہلا موقع ہے کہ کینڈیڈیٹ امریکہ میں کالے رنگ والا بنا، تو میں نے یہ کہا کہ تم بڑی سٹرگل کر رہے ہو اپنے رائٹس کے لیے، تو وہاں تو کالے کو کہتے ہیں یہ دوسرے درجے کا شہری ہے اور وہ ہوٹل میں تمہیں ساتھ نہیں بیٹھنے دیتے، تو تم احساس کمتری کا شکار ہوگے، سوچتے ہوگے کہ ہمارا رنگ کالا ہے، خدا کی قسم وہ خامس ہنس کے کہنے لگا مولوی صاحب ایسی بات کوئی نہیں، ہمیں کالے رنگ پر ندامت نہیں، ہم کالے رنگ پہ فخر کرتے ہیں، اور ہمارے ایک لیڈر مالکم ایکس نے کہا تھا اور علی جاہ محمد نے بھی اپنی تقریر میں کہا تھا، علی جاہ نے تو یہ کہا تھا کہ جس کا رنگ گورا ہو اور آنکھیں نیلی ہو وہ شیطان کا بیٹا ہے، نیلی آنکھ والا گورے رنگ والا شیطان کا بیٹا ہے، علی جاہ محمد یہ ری ایکشن تھا ان کا، تو علی جاہ محمد نے کہا کہ گورو کالی رنگت پہ نفرت کرنے والوں، ہمیں کالے رنگ پہ ناز ہے، کالا رنگ حجر اسود کا رنگ ہے، کالا رنگ غلاف کعبہ کا رنگ ہے، کالا رنگ زلف محمد کا رنگ ہے، کالا رنگ سیدنا بلال کا رنگ ہے، تم جس رنگ سے نفرت کرتے ہو ہم کالے رنگ سے محبت کرتے ہیں، تو بات یہ ہے دوستو غلاموں کو نوازنے والا، غلاموں کو بلندی کا شعور دینے والا، جس نے دنیا کے غلاموں کو اپنی کالی کملی میں سمیٹ کر انہیں معراج عطا فرما دی، وہ میرے آقا اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ، اور اللہ کہہ رہا ہے کملی والی یہ تو ستارہ ہے، یہ تو ستارہ ہے، والنجم، یہ وہ ستارہ ہے جس ستارے کے صدقے کائنات کے انسانوں کے ستارے چمک اٹھے، تقدیریں بن گئیں، قسم ہے اس ستارے کی جب وہ نیچے اترا آج تک ان کی روشنی زمین تک سفر کر رہی ہے، زمین تک نہیں آ سکی، کملی والے کے رفتار کا کیا عالم تھا، معراج کی شب گیا بھی آیا بھی، کہکشاں کو لتاڑ دیا، کہکشاں کو پامال کر دیا، نظام شمسی کو پامال کر دیا، یہ چاند اور سورج گردے سفر بن گئے اور ستارے مچل مچل کے مصطفیٰ کی جبین کی خیرات مانگ رہے تھے، تو بہرحال آپ جب دیکھتے ہیں نا، دعا یہ کریں اللہ تعالیٰ حضور کا صدقہ ہمیں اسلام پر استقامت عطا فرمائے، سائنس کو دیکھیں تو احساس کمتری کا شکار نہ ہونے پائیں، یہ سائنس اسلام کی کنیز ہے، اسلام کی نوکر ہے، ہمارے عقیدوں کو پریکٹیکلی خدا تعالیٰ انگریزوں کے ذریعے ثابت کرا، دیکھیے ہمارا ایک عقیدہ ہے، ایمان ہے ہمارا، قبر میں محمد الرسول اللہ آتے ہیں، آپ نے حضرت علامہ سے بات ہاں یہ سنا ہوگا، یہ محبت کی باتیں، ہر قبر میں محمد الرسول کیوں جناب تشریف لاتے، عقیدہ ہے ہمارا، حضور آتے ہیں، حضور قبر میں تشریف لاتے ہیں، حدیث سے ثابت ہے، حضور قبر میں آتے ہیں، تو اب یہاں عقل نے کہا جی نہیں نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ ادھر مر رہا ہے، کوئی پاکستان میں مر رہا ہے، کوئی سعودی عربیہ میں مر رہا ہے، کوئی الجیریا میں مر رہا ہے، ایک منٹ میں کئی ہزار انسان مر رہے ہیں، تو یہ کیسے پاسبل ہے، کیسے ہو سکتا ہے، دیکھو جی اسلام جو ہے یہ کوئی غیر فطری مذہب نہیں ہے، کیسی باتیں ملاؤں کی بات ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہر قبر میں حضور آ جائے، یہ تو شرک، ایسی باتیں سنتے ہیں نا آپ، یہ عقل مند بے وقوفوں کی باتیں جو پڑھ لکھ کر کئی پڑھ کر پاگل ہو جاتی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا زیادہ تر وہ پاگل ہو جاتی ہیں، کئی ایسے ہیں جن کے پاس زیادہ پیسہ آ جائے وہ بھی پاگل ہو جاتی ہیں، زیادہ علم آ جائے پاگل ہو جاتی ہیں، اس طرح کے بے وقوف ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی کیسے ہو سکتا ہے، محمد وہ تو اول تو حضور فوت ہو گئے، وہ جو مٹی میں مل گئے، اب ان کا ہمارے ساتھ کیا راستہ ہے، حضور مر گئے نہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، یہ عقیدہ رکھیں،
یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے دیکھیں میں اصل میں پنجاب کا رہنے والا ہوں مدرسہ صاحب جانتے ہیں پنجاب میں جو مقررین ہیں نا وہ خود بھی پڑھتے ہیں اور مجمع کو بھی کہتے ہیں کہ حضور کی نعت پڑھیں اور سواب کی بات ہے کیا آپ میرے سے اتفاق کریں گے حضور کی نعت پڑھیں گے نا سب کے یہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے یا رسول اللہ والنجم اذا ہوا تو ستارہ ہے ایک کملی والے مہتاب کی چمک آفتاب کی چمک یہ تاروں کی روشنی یہ تاروں کی کرنیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے کچھ بھوک تو نہیں لگی ہوئی خالی برتن جو ہوتا ہے نا اس میں تو زیادہ آواز نکلتا ہے خالی برتن میں خالی برتن سے تو زیادہ آواز آتا ہے تو اگر آپ خالی ہیں تو پھر آواز زیادہ نکلنا چاہیے اور اگر فل ہے تو پھر تو ٹھیک ہے آواز نہیں ہے حضور کی نعت ہے شرم کی بات میرا ایمان ہے یہ سیٹلائٹ کے ذریعے یہ بھی سائنس کی بات دیکھیے میں پاکستان میں تھا ہماری کرکٹ کی ٹیم ادھر آئی وہ انگلینڈ میں اور پھر آسٹریلیا کا دورہ کرکٹ ٹیم نے آج کل ہماری ہاکی کی ٹیم آئی ہوئی ہے ادھر ہالینڈ میں تو ہم پاکستان میں بیٹھ کر ہاکی کے میچ دیکھا کرتے تھے کرکٹ کے میچ وہ جی فلاں آؤٹ ہو گیا اب اس نے گول یہ پینلٹی کارنر مل گیا پینلٹی کارنر میں بھائی ادھر ہالینڈ میں پینلٹی کارنر لگ رہا ہے تو پاکستان والے ادھر دیکھ رہے ہیں اور تو امتی ہو کر ہزاروں میل دور سے پینلٹی کارنر دیکھ سکتا ہے تیرا کملی والا گنبد خضرا میں تجھے کیوں نہیں دیکھ سکتا تو اگر حضور دیکھ رہے ہیں تو ہمارا ایمان ہے تو یہ سمجھے کہ ہم بارگاہ نبوت میں حاضر ہیں سرکار کی نعت پڑھ رہے ہیں سب کا یہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے یا رسول اللہ بلال آیا بلال حبشی کالا بلال کملی والے تیری کملی میں آیا تو حوران بہشتی کا حسن کی زکات بن گیا تیری بارگاہ میں ابو بکر آیا تو صدیق بن گیا عمر آیا تو فاروق بن گیا عثمان آیا تو ذوالنورین بن گیا علی آیا تو حیدر کرار بن گیا خالد آیا تو سیف اللہ بن گیا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے یا رسول اللہ میرا دن بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے قربان یا رسول اللہ حرم کی زمین حرم کی زمین خدا تجھ کو رکھے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں مدینے کی زمین خدا تجھے آباد رکھے خدا تجھے آباد اے مدینہ شہر خدا تجھے آباد رکھے حرم کی زمین حضرت قصہ کی چاہیے غیر موضوع ہو گیا حرم کی زمین خدا تجھ کو رکھے فقیروں غریبوں مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ
تو زندہ ہے بلا میری چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے یا رسول اللہ میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے تھانا اردو زبان میں ایک تو ویلیج کا نام بھی ہے انڈیا میں تھانا بھول تھانا بھول اور ایک اردو میں تھانا کہتے ہیں ہتھیانا راس کڈنیپنگ ڈاکہ مارنا روکنا ڈرانا اور ایک تھانا ہمارے اردو میں پولیس اسٹیشن کو بھی کہتے ہیں تھانا تو خدا اس سے بچا کے رکھے جو پاکستان کا جو پولیس اسٹیشن ہوتا ہے تو تینوں لفظ جو ہیں تھانا کہتے ہیں روکنے کو بھی چیک کرنا روکنا کڈنیپ کرنا ڈاکہ ڈالنا ہتھیانا اور ایک تھانا کہتے ہیں تھانا کون کو جسے شرف حاصل ہے بڑی بڑی شخصیات سے اور ایک تھانا کہتے ہیں پولیس اسٹیشن کو تینوں لفظ اعلی حضرت بریلوی نے اس مصرے میں سمور دی میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے وہ نبی پاک کا شاگرد رشید ابو ہریرہ صحابہ صفہ میں رہنے والا حضور کا شاگرد ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک مرتبہ حضور کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے تاریک رات اندھیری رات حضور دین کی باتیں فرما رہے ہیں محفل جب ختم ہوئی ہم گھروں کو جانے لگے عرض کیا یا رسول اللہ رات اندھیری ہے کملی والے کچھ ضعیف لوگ بھی ہیں حضور روشنی ہمارے پاس نہیں ہم گھروں پر کیسے پہنچیں گے رسول کریم نے فرمایا ابو ہریرہ یہ میرا عصا لے جا میری سوٹی میرا عصا مبارک لے جا سٹک حضور کی جو تھی عصا مبارک لے جاؤ ابو ہریرہ کہتے ہیں جب مسجد سے نکلے تو جو حضور کا عصا مبارک تھا وہ چودھویں کے چاند کی طرح چمکنے لگا یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے ابھی حضرت جن کا ذکر کر رہے تھے وہ ابو بکر کی بیٹی وہ چھوٹی سی عمر کبھی کبھی جذبات میں آ جاتی ہے ایک تاجر کی بیٹی جب کملی والے کے حوالے عقد میں آئی جب حرم نبوی میں آئی تو وہ عائشہ قیامت تک کے لیے میری اور تمہاری ماں بن گئی چمک تجھ سے پاتے سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے ابو ہریرہ کہتے ہیں اب ہمیں جو مرکزی گلی تھی اب کسی نے اس گلی میں جانا ہے کسی نے اس سٹریٹ میں جانا ہے کسی نے اس سٹریٹ میں جانا ہے اصحاب میں ایک تھا حضور کا ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے کہا یہ رسول کریم کا عصائے مبارک جو چودھویں کے چاند کی طرح چمک رہا ہے
اے حضور کے غلاموں اپنی اپنی چھڑیاں اپنی اپنی سوٹیاں اپنے اپنے عصا رسول کریم کے عصا سے مس کر لو، حضور کے عصا سے مس کر لو۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں ہم نے اپنی چھڑیاں حضور کی چھڑی کے ساتھ لگائیں، حضور کے عصا کے ساتھ لگائیں تو وہ بھی چودھویں کے چاند کی طرح چمکنے لگی۔ تعجب کی بات نہیں، جس خدا نے جگنو کو چمک دے دی، جس اللہ نے ایریڈیم میں چمک پیدا کر دی، یہ آپ کی گھڑی رات کو دیری رات میں سوتے ہیں ٹائم دیکھتے ہیں وہ چمکتے ہیں، ان سے چمکتے ہیں۔ جس خدا نے ایریڈیم میں چمک پیدا کر دی اور جگنو کو چمک دے دی، اسی پروردگار نے محمد کے عصا میں بھی نور پیدا فرما دیا۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جب وہ نیچے اترا، ستارہ محمد الرسول اللہ نیچے اترا معراج کے سفر سے، تو اللہ تعالیٰ نے حضور کی قسم اٹھائی، حضور کو ستارہ کہتے سرکار کی قسم اٹھائی۔ جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے نا، پیار ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں یہ میرا تارا ہے، تو میری آنکھوں کا تارا ہے۔ آپ بھی کہتے ہیں محبوب کو، کہتے ہیں میری آنکھوں کا تارا۔ قربان یا رسول اللہ، خدا تعالیٰ آپ کو کہہ رہا ہے میرا ستارہ، قسم ہے ستارے کی۔ تو عزیزان من، واعظ کرنا مقصد نہیں تھا، مقصد حضرت کی زیارت تھا۔ الحمدللہ زیارت بھی نصیب ہو گئی، آپ سے ملاقات بھی ہو گئی۔ 3:30 بج چکے ہیں، ابھی ہمیں واپس بھی جانا ہے۔ حضرت کا میں بڑا ممنون ہوں، آپ نے اپنا قیمتی وقت مجھے عطا فرمایا اور نوازش کی۔ اب میں یہی عرض کروں گا کہ حضرت ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ پاکستان جا رہے ہیں، ان کے لیے دعا کریں خدا انہیں سلامتی سے لے جائے، سلامتی سے واپس تشریف لائے۔ آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔